सस्ती और साफ बिजली इस प्रोजेक्ट से जो हमारे मुल्क को मिलेगी, हमें बहुत पहले ये काम करना चाहिए था। महंगाई भी कम होगी, लेकिन आगे जाके महंगाई कम होगी। दासू डैम पाकिस्तान के लिए बहुत फायदेमंद है। दयामिर भाषा डैम भी बड़ा प्रोजेक्ट है। वजीर आजम इमरान खान कहते हैं इस प्रोजेक्ट से सस्ती और साफ बिजली मिलेगी। हमें बहुत पहले दासू डैम जैसा मंसूबा शुरू कर देना चाहिए था। महंगी बिजली हर तरह से महंगाई लेकर आती है। सस्ती बिजली से लोगों को फायदा और आगे जाकर महंगाई कम होगी। इंडस्ट्रियलाइजेशन उस वक्त होगी जब बिजली सस्ती होगी। अपोजिशन ने अपोजिशन करना है और हुकूमत ने भी अपोजिशन का किरदार अदा कर, तो हुकूमत कौन चलाएगा? अब आप मुझे लफ्ज दे, जो उस दिन हमारा ह्यूमन राइट्स मिनिस्टर का वायरल वीडियोस पूरे पाकिस्तान में चल रहा है, मैं लफ्ज जो मैंने लिखा है मैं नहीं इस्तेमाल कर रहा हूं। आप मुझे लफ्ज दे, उस चेयर, उस कुर्सी पे, उस ओहदा पे जिस पे आप बैठे हो, जिस तरीके से उसकी तौहीन की, कोई जमहूरी पसंद पार्लियामान का मेंबर उसको बर्दाश्त नहीं कर सकता। अगर आज आप कोशिश करेंगे कि मेरा स्पीच को एडिट करे, सेंसर करे, आपके वजीर आजम का पसंद का नापसंद का स्पीच हो, तो ऐसे नहीं हो सकता है जनाब स्पीकर। बजट और बजट सेशन दोनों गैर कानूनी हैं। मुआशी तरक्की के इशारे भी झूठे हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी का कौमी असम्बली के इजलास में इजहार ख्याल, कहा हुकूमत ने भी अपोजिशन करनी है तो हुकूमत कौन चलाएगा? मुआशत तरक्की कर रही है तो आम आदमी क्यों बेरोजगार है? आप एहसास प्रोग्राम लाए, लेकिन आपको आवाम का कोई एहसास नहीं। पाकिस्तान में महंगाई भारत और बांग्लादेश से भी ज्यादा है। आवाम हुकूमत की नालायकी और नाअहली का बोझ उठा रहे हैं। करता हूं अपोजिशन लीडर को और बिलावल भुट्टो को कि अगर जुर्रत है तो मेरी तकरीर सुन के जाओ, अगर बुज़दिल नहीं हो तो बैठो अपनी जगह पे और मेरी तकरीर सुन के जाओ। अगर सच सुनने की हिम्मत है तो मेरी तकरीर सुन के जाओ। प्लीज बैठे, अगर हिम्मत है तो बैठो और मेरी तकरीर सुन के जाओ। आप और वो चले गए। हमें आज एक नाबालिग सा लेक्चर मिला। उन्होंने कभी अंग्रेजी बोली, कभी उर्दू बोली, लेकिन मैं उन्हें बताना चाहता हूँ कि मुंह टेढ़ा करके अंग्रेजी बोल के किरदार साफ नहीं हो जाते। ये जो करप्शन के दाग सीने पे लगे हैं, ये अंग्रेजी बोलने से साफ नहीं होंगे। हमाद अजहर की तकरीर शुरू होते ही शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो ऐवान से चले गए। वफाकी वजीर ने कहा हमें आज एक नाबालिग लेक्चर मिला। करप्शन से तबाही देखनी है तो सिंध में जाकर देखें। जिन्होंने कभी कोई काम नहीं किया वो बता रहे हैं कि मईशत कैसे चलनी है। सीने पर लगे करप्शन के दाग अंग्रेजी बोलने से साफ नहीं होंगे। पंजाब का कल्चर गाली देना नहीं, जो शख्स ये कहेगा वो पंजाब के कल्चर को मस्ख कर रहा है। देखें, 3 दिन जो कुछ हुआ इससे जमहूरियत को इज्जत नहीं मिली, लेकिन अल्लाह का शुक्र है देर आए दुरुस्त आए, पार्लियामेंट चल पड़ी है। हमें अपोजिशन को साथ लेकर चलना है। हमने अपोजिशन के साथ जोड़ो कराटे नहीं करने। वो तो आगे ही अपोजिशन मरी हुई है। अपोजिशन के आगे ही रिंग पिस्टन बैठे हुए हैं, प्लगों में कचरा है, इंजन धुआं दे रहा है। अगर उनको तकरीर भी करने नहीं देंगे तो वो तो फिर मत्थे लगेंगे खाम खा। ऑपोजिशन के प्लग्स में कचरा है, ये बहुत कमजोर हो चुकी है, इसमें दम नहीं रहा। वजीर आजम इमरान खान 5 साल पूरे करेंगे। वफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं मुल्क में गरीब कानून की जद में आता है, अमीर बच निकलता है। हमारा मकसद है कि ताकतवर के खिलाफ भी कार्रवाइयाँ की जाएं। कौमी असम्बली में गुज़िश्ता 3 दिन में जो कुछ हुआ उससे जमहूरियत को इज्जत नहीं मिली। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग से धांधली नहीं हो सकती, बाबर अवान कहते हैं। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक इंतखाबी इस्लाहात के अमल पर अमल दरामद किया। हुकूमत ओवरसीज पाकिस्तानियों के वोट के हक को डीरेल नहीं होने देगी। शहबाज शरीफ ऐसी जगह क्यों जाते हैं जहां घुटने पकड़ने पड़े? EVMs पर हुकूमत का हतमी फैसला है। इलेक्शन कमीशन कई मशीनों के डेमोज ले चुका है। शहबाज शरीफ ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा को खत लिख दिया। इंतखाबी इस्लाहात पर तमाम सियासी जमातों से मुशावरत करने का मुतालबा कर दिया।
اپوزیشن لیڈر کا اسپیکر قومی اسمبلی کو بھی خط، پارلیمنٹ میں اپوزیشن جماعتوں کو میڈیا کوریج نہ ملنے کا اعتراض اٹھا دیا۔ آئین کے مطابق اپوزیشن رہنماؤں کو میڈیا کوریج کی فراہمی کا مطالبہ کر دیا۔ گورنر پنجاب اور وزیر اعلیٰ پنجاب کی ملاقات، چودھری محمد سرور نے عثمان بزدار کو عوام دوست بجٹ پر مبارکباد دی۔ گورنر پنجاب کا کہنا تھا کہ اپوزیشن سوچتی اور دیکھتی رہ جائے گی، وفاقی اور صوبائی بجٹ آسانی سے منظور ہو جائیں گے۔ وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں ملک میں ترقی اور خوشحالی کے نئے دور کا آغاز ہو رہا ہے۔ عوامی خدمت کے ایجنڈے کو آگے بڑھا رہے ہیں۔ ہماری سیاست کا محور عوام کی خدمت ہے۔ خدمت خلق ہمارا اوڑھنا بچھونا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کہتے ہیں، ذاتی انا اور ضد کی سیاست نے اپوزیشن ٹولے کی منفی سیاست کو بکھیر کر رکھ دیا۔ پی ٹی ایم کا غیر فطری اتحاد ختم ہو چکا۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار آج اسمبلی سیشن میں شرکت بھی کریں گے۔ خیبر پختونخوا کا نئے مالی سال کا ٹیکس فری بجٹ آج پیش کیا جائے گا۔ سالانہ ترقیاتی پروگرام کے لیے 350 ارب روپے مختص، گریڈ 1 سے 18 تک کے ملازمین کی تنخواہوں میں 25%، 19 سے 22 گریڈ تک ملازمین کی تنخواہوں میں 10% اضافے کا امکان، مزدور کی کم سے کم اجرت 21,000 روپے کرنے کی تجویز۔ بلوچستان کا مالی سال 2021-22 کے لیے 500 ارب روپے کا بجٹ آج پیش کیا جا رہا ہے۔ تعلیم کے لیے 90 ارب اور امن و امان کے لیے 80 ارب روپے رکھنے کی تجویز۔ سرکاری ملازمین کی تنخواہوں اور پینشنز میں 10% اضافے کا امکان، متعدد ترقیاتی اسکیمز کا اعلان بھی متوقع۔ ہر بچے کو بہتر تعلیم کی فراہمی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کا منشور ہے۔ فردوس عاشق آوان کہتی ہیں، پنجاب حکومت نے تعلیم کے لیے مجموعی طور پر 442 ارب روپے کا بجٹ مختص کیا۔ بچے اور نوجوان بہتر تعلیم حاصل کر کے گالی اور بدکلامی کو پنجاب کا کلچر نہیں کہیں گے، غیرت اور اخلاقیات سے عاری سیاستدانوں کی غلامی سے آزاد ہوں گے۔ سیالکوٹ پی پی 38 کے ضمنی انتخابات، الیکشن کمیشن نے دوہری شہریت رکھنے پر پی ٹی آئی امیدوار قیصر بریار کے خلاف کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے۔ پی ٹی آئی امیدوار کو 2 دن میں اپیل دائر کرنے کی مہلت مل گئی۔ قیصر بریار نے الیکشن ٹریبیونل سے رجوع کرنے کا اعلان کر دیا۔ سپریم کورٹ نے ترقی سے متعلق سٹیل ملز ملازمین کی اپیل مسترد کر دی۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ آپ کو کیوں ترقی دی جائے، آپ لوگ تو کام ہی نہیں کر رہے۔ سندھ ہائی کورٹ فیصلے میں کوئی خامی نہیں۔ جسٹس اعجاز الاحسن نے ریمارکس دیے کہ سٹیل مل 2015 سے بند پڑی ہے، ترقی کس بات کی دی جائے، آپ لوگ کون سی سروسز دے رہے ہیں۔ سپریم کورٹ رجسٹری کراچی میں پولیس میں غیر قانونی بھرتیوں کا معاملہ، عدالت نے جونیئر کلرک سہیل شوکت کی بحالی کے خلاف سندھ پولیس کی اپیل مسترد کر دی۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ آپ کے افسروں کی جس نے تقرری کی اس کے خلاف کچھ نہیں ہوا، آئی جی کے خلاف کارروائی کیوں نہیں ہوئی۔ سندھ ہائی کورٹ سے شرجیل انعام ایمن کی اہلیہ کو ریلیف مل گیا۔ عدالت نے صدف شرجیل کا نام ای سی ایل سے خارج کرنے کا حکم دے دیا۔ نیب پروسیکیوٹر نے دلائل دیے کہ شرجیل میمن اور فیملی پر آمدن سے زائد اثاثے بنانے کا الزام ہے، نام ای سی ایل سے خارج کر دیا گیا تو خدشہ ہے کہ واپس نہیں آئیں گی۔ عدالت نے نام خارج کرنے کی اجازت دے دی۔ 42 نئے سرکاری وکلاء کی تعیناتی، لاہور میں سب سے زیادہ 20 لا افسران کو تعینات کیا گیا۔ 24 لا افسران کو عہدوں سے ہٹانے کے احکامات بھی جاری ہوئے۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی کی منظوری کے بعد نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا۔ کورونا ویکسینیشن کی قلت، پنجاب میں 2 دن کے لیے کورونا ویکسینیشن روکنے کا فیصلہ۔ محکمہ صحت حکام کے مطابق صوبے میں ویکسین کا صرف 1 دن کا سٹاک موجود ہے۔ ویکسین کی 2 لاکھ ڈوز اتوار کی شام تک پہنچ جائیں گی۔
پاکستان میں کورونا مثبت کیسز کی شرح کم ہو کر 1.9% پر آ گئی. 24 گھنٹوں کے دوران 1043 نئے کیسز رپورٹ. مزید 39 افراد لقمہ اجل بن گئے. اموات کی مجموعی تعداد 21,913 ہو گئی. فعال کیسز 35,809 ریکارڈ. 8,88,505 مریض صحت یاب بھی ہو چکے. شہر قائد میں گرمی اور حبس برقرار. محکمہ موسمیات نے آج شام کو کراچی میں موسم خوشگوار ہونے کی نوید سنا دی. کہیں آندھی اور کہیں بوندا باندی ہونے کا امکان. ڈائریکٹر میٹ سردار سرفراز کہتے ہیں کل شام سے سمندری ہوائیں بھی چلنا شروع ہو جائیں گی. 26 سے 27 جون کو شمالی پاکستان میں مون سون کا باقاعدہ داخلہ ہوگا.